बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 18 फरवरी 2023 बरोज़ हफ्ता 27 रजब मुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ में हूँ वसीम। सऊदी अरब के हर लम्हा बदलती सूरत हाल, बदलते कानून और ताज़ा तरीन खबरों के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। इस साल रमज़ान में ज़ायरीन को ज़्यादा सहूलतें फराहम की जाएंगी। सऊदी अरब के तमाम मुतल्लिक़ा इदारों ने रमज़ान और हज सीज़न की तैयारियां शुरू कर दी। हर सतह पर हर इदारा तैयारियों में तेज़ी ला रहा है। आजल वेबसाइट के मुताबिक हरमैन शरफ़ैन इंतज़ामिया ने रमज़ान के ऑपरेशनल प्लान की तैयारी के लिए ख़ुसूसी इजलास में ज़ायरीन की आमद को आसान बनाने के लिए मुख्तलिफ़ पहलुओं का जायज़ा लिया है। ऑपरेशनल प्लान में ज़ायरीन की ज़रूरियात और मुतल्लिक़ा इदारों की जानिब से पेश की जाने वाली तमाम खिदमात की निगरानी पर तवज्जो मरकूज़ की गई है। इंतज़ामिया का कहना है कि इस साल मस्जिद हरम में रमज़ान के दौरान इफ्तार दस्तरखानों की नंबरिंग होगी। इंतज़ामिया के सरबराह शेख आला डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल सुदैस ने कहा, इस साल रमज़ान में गुज़श्ता साल के मुकाबले में ज़्यादा सहूलतें फराहम की जाएंगी। ज़ायरीन को पेश आने वाली मुश्किलात का सद्जवाब किया जाएगा। मस्जिद हरम और मस्जिद नबी दोनों मुक़द्दस मसाजिद में ज़ायरीन को मेयारी खिदमात फराहम की जाएंगी। इंतज़ामिया ने रमज़ान के हवाले से इबलागी प्रोग्राम भी तरतीब दिया है। ज़ायरीन को मोतबर और मुस्तनद आगही सद अंदाज में फराहम की जाएगी। इजलास में माहिरीन ने तजवीज़ दी है कि रमज़ान के दौरान तलबा की स्कूलों में हाज़िरी की बजाय तालीम को ऑनलाइन कर दिया जाए ताकि ट्रैफिक का रश कम हो। इसके अलावा सऊदी अरब ने नए हज मौसम के लिए पेशगी इंतजाम शुरू कर दिए हैं। वज़ारत सेहत और उम्रा के साथ मुश्तरका ताउन की यादाश्त पर दस्तखत किए गए हैं। मक्का म्यूनिसिपैलिटी ने कैटरिंग कंपनीज के मालिकान और इदारों से कहा कि नए हज सीज़न में खुराक प्रोग्राम में हिस्सा लेने के ख्वाहिशमंद अपना डाटा अपडेट करें। वज़ारत हज और उम्रा ने घरों के मालिकान से कहा कि वो आज़मीन को अपने यहाँ ठहराने के लिए इजाज़तनामा हासिल कर लें। याद रहे कि वज़ीर हज और उम्रा डॉक्टर तौफीक अल रबिया ने ऐलान किया था कि इस साल 20 लाख अफराद को हज खिदमात फराहम की जाएंगी। मस्जिद नबी में रमज़ान के दौरान लेडीज़ सिक्योरिटी एहलकार तैनात होंगी। मस्जिद नबी की इंतज़ामिया ने कहा है कि इस साल रमज़ान के दौरान लेडीज़ सिक्योरिटी एहलकार तैनात की जाएंगी। ज़ायरीन को नई सहूलतें फराहम की जाएंगी। अलवतन अखबार के मुताबिक मस्जिद नबी की इंतज़ामिया ने रमज़ान के इंतजाम के लिए ख़ुसूसी इजलास का इनेकाद किया, जिसमें हंगामी सूरत हाल और ख़तरात से निमटने और अमन और सलामती के इंतजाम करने वाले इदारे और दीगर अहदेदारों ने शिरकत की है। सऊदी खातून से गैर मुल्की की शादी के लिए शराइत क्या हैं? माहिर कानून और खानगी अमूर के मशीर डॉक्टर नाइफ अल ज़फ़ीरी ने कहा कि गैर मुल्की से सऊदी खातून की शादी की शराइत का मकसद खातून को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना है। आज़ाद न्यूज़ के मुताबिक माहिर कानून ने अल अखबारी चैनल से बात करते हुए मज़ीद कहा, गैर मुल्की से सऊदी खातून के लिए मुकर्रर शराइत में अहम तरीन शर्त है कि खातून की उम्र 25 साल से कम ना हो। सऊदी खातून के साथ गैर मुल्की की शादी के लिए दूसरी शर्त यह है कि मर्द और खातून की उम्र में फ़र्क 15 साल से ज़्यादा ना हो। शादी के लिए उम्मीदवार मर्द सऊदी अरब में मुकीम और उसका ज़रिया मुआश अच्छा हो ताकि अपनी अहलिया की बेहतर तौर पर कफालत कर सके। माहिर कानून का मज़ीद कहना था कि शादी की इजाज़त यानी NOC के लिए मुतल्लिक़ा इदारे से रुजू किया जाता है, जहाँ शादी के ख्वाहिशमंद की दरख्वास्त को मुकर्रर शराइत के मुताबिक जांचने के बाद इजाज़त दी जाती है। सऊदी अरब में जुमे को भी सोने के रेट में कमी। सऊदी गोल्ड मार्केट में जुमा 17 फरवरी को कारोबार के आगाज़ पर सोने के रेट में कमी देखी गई। सऊदी अरब में सबसे ज़्यादा सेल होने वाला 21 कैरेट सोना 192.84 रियाल, जो कि इससे पहले 194.0 एक रियाल में दस्तयाब था। आज वेबसाइट के मुताबिक 24 कैरेट 1 ग्राम सोना 220.39 रियाल, 22 कैरेट सोना जो है वो 202.03 और 18 कैरेट 165.30 रियाल में फ़रोख्त किया जाता रहा। ट्रकों के खुफिया खानों में मंशियात स्मगल करने की एक बड़ी कोशिश को नाकाम बना दिया गया। सऊदी अरब में ज़कात टैक्स और कस्टम अथॉरिटी ने अलबत्ता बड़ी सरहदी चेक पोस्ट के रास्ते मंशियात की स्मगलिंग की एक बड़ी कोशिश नाकाम बना दी। वकालत अखबार के मुताबिक अथॉरिटी ने बयान में कहा, 27 किलोग्राम से ज़्यादा नशावर पाउडर और 17,000 ममनुआ गोलियाँ 2 ट्रकों के खुफिया खानों में इंतहाई महारत से छुपाकर सऊदी अरब स्मगल की जा रही थी। सऊदी अरब में यौम तसीस के मौके पर रियाद के मशहूर बाज़ारों में कीमतों में 300% इजाफा हो गया। यौम तसीस का फ़ायदा उठाते हुए जो मकबूल कपड़ों वगैरह के और दूसरी चीज़ों के ब्रांड थे, उनमें इजाफा वो शहरियों ने तस्दीक की है कि उसमें इजाफा देखा गया है। दारुल हुकूमत रियाद के एक मशहूर बाज़ार में जिसके दौरान यौम तसीस के करीब आने से पहले कीमतों में 300% इजाफा देखा गया। कई खरीदारों ने कीमतों में नुमाया इजाफे पर अपने अदम इत्मीनान का इजहार
کیا ہے۔ خالد نامی خریدار نے تصدیق کی کہ ان کا جو رومال وغیرہ ہیں اور سب سے مہنگی اشیاء میں شامل ہیں، کیونکہ اضافے کی شرح پہلے سے 3 گنا زیادہ ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اپنی پوتیوں کے لیے میں نے یہاں سے کپڑے خریدے تھے اور رومال کی قیمت 10 ریال تھی، جبکہ اب یہ 45 ریال تک پہنچ چکی ہے۔ سعودی ایئر لائن کی پروازوں کا کویت کے لیے دوبارہ آپریشن شروع۔ جو امارات الجوف ریجن نے کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے کویت گورنریٹ ایئرپورٹ تک سعودی ایئر لائن کی پروازوں کو تقریباً 2 ماہ تک معطل رہنے کے بعد دوبارہ چلانے کا اعلان کر دیا، اور امارات نے اشارہ دیا ہے کہ پروازوں کی واپسی کا فیصلہ وزیر ٹرانسپورٹ انجینئر صالح الجاسر کے تعاون سے کیا گیا، کیونکہ پروازیں 1 اپریل 2023 سے شیڈول تھیں۔ جازان میں زہریلا فاسفورس کھانے والے بچے کی جان بچا لی گئی۔ جازان ہسپتال کی ایک میڈیکل ٹیم نے ایک 14 ماہ کی بچی کی جان بچائی، جس نے انتہائی زہریلا کیمیکل نامیاتی فاسفورس کھا لیا تھا۔ یہ ایمرجنسی اس کو ٹریٹ کیا گیا۔ جازان ہیلتھ کیئر نے بتایا کہ بچے کو ہسپتال کے ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ میں لایا گیا۔ اسے سانس لینے میں تکلیف تھی اور اس کے علاوہ آنکھوں کی پتلیوں میں اس کا جو تنگی کا سامنا تھا۔ فاسفورس کے استعمال کے نتیجے میں انہوں نے کہا اس کا طبی معائنہ کیا گیا اور اس کا ایمرجنسی وہ ٹریٹمنٹ کیا گیا۔ اس کو انتہائی نگہداشت کے یونٹ میں رکھا گیا اور بچے کی جو صحت ہے اس کو بہتر ہونے پر اس کو وارڈ میں منتقل کر دیا گیا۔ مکہ مکرمہ میں رہائشی عمارت میں اشیاء خورد و نوش کا گودام سیل کر دیا گیا۔ مکہ مکرمہ میونسپلٹی کی تفتیشی ٹیموں نے رہائشی عمارت میں کھانے پینے کی چیزوں کو غیر معیاری طریقے سے اسٹور کرنے پر غیر ملکیوں کو گرفتار کر کے عمارت کو سیل کر دیا۔ آج نیوز نے ریجنل بلدیہ کے حوالے سے مزید کہا کہ بلدیہ کو اطلاع ملی تھی کہ مرکزیہ کے علاقے کی ایک عمارت کو غیر ملکیوں نے کھانے پینے کی چیزوں کا اسٹور بنا رکھا ہے۔ رہائشی عمارت میں اسٹور کی جانے والی اشیاء خورد و نوش کو انتہائی غیر مناسب طریقے سے رکھا جاتا تھا، جس سے وہ خراب ہو جاتی اور انسانی استعمال کے قابل نہیں رہتی۔ غیر صحت مندانہ اشیاء خورد و نوش کو مارکیٹ کیا جاتا اور ریسٹورنٹ کو سپلائی بھی کیا جاتا۔ بلدیہ کی تفتیشی ٹیم ہے اس نے رہائشی عمارت سے 7 ٹن گوشت بھی برآمد کیا، اسے تلف کر دیا، جبکہ 2800 کلو گرام سبزیاں اور فروٹ بھی برآمد ہوئے۔ عمارت کو سیل کر کے ملزمان کے خلاف FIR درج کر کے انہیں متعلقہ ادارے کے حوالے کر دیا گیا، جہاں سے ان کا کیس متعلقہ عدالت میں بھیج دیا جائے گا۔ تبوک میں دوہرے قتل کا ملزم گرفتار کر لیا گیا۔ تبوک ریجن میں پولیس نے دوہرے قتل کے الزام میں ایک شخص کو گرفتار کیا ہے۔ ملزم نے فائرنگ کر کے باپ اور بیٹے کو قتل کر دیا تھا۔ اخبار 24 کے مطابق تبوک ریجن ہے اس کے علاقے مرکز بداہ میں 2 لوگوں کے مابین باہمی جھگڑے پر ملزم نے باپ اور بیٹے پر فائرنگ کی، جس سے نوجوان موقع پر ہی ہلاک ہو گیا۔ فائرنگ کے بعد ملزم وہاں سے فرار ہو گیا۔ پولیس نے زخمی شخص کو تبوک ریجن کے کمشنری الوجہ کے ہسپتال پہنچایا، جہاں وہ بھی زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے چل بسا۔ پولیس نے ملزمان کو گرفتار کر کے ملزم کو اس پر دوہرے قتل کا الزام عائد کر دیا۔ ملزم کے خلاف ابتدائی رپورٹ درج کر کے اسے پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا، جہاں دوہرے قتل کے مقدمے کا چالان کرمنل کورٹ میں پیش کیا جائے گا۔ کیوا پلیٹ فارم سے کفالت کی تبدیلی کس طرح سے؟ سعودی محکمہ پاسپورٹ جوازات کے قانون کے مطابق سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کے اقامے کی بروقت تجدید لازمی ہے۔ جوازات کے ٹویٹر پر اقامہ کی ایکسپائری کے حوالے سے ایک شخص نے سوال کیا کہ اقامہ ایکسپائر ہوئے 1 ہفتہ گزر چکا ہے، جرمانہ کتنا ہوگا؟ سروسز فراہم کرنے والے ایک ایجنٹ کا کہنا ہے کہ جرمانہ 1000 ریال ہے کہ یہ درست ہے؟ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا کہ اقامہ ایکسپائر ہونے پر ابتدائی طور پر 500 ریال جرمانہ عائد کیا جاتا ہے۔ ابتدائی جرمانے کا مطلب ہے کہ جوازات کے ریکارڈ میں اقامہ کی تجدید میں تاخیر پہلی بار ہوئی ہے۔ اگر اقامہ کی تجدید میں تاخیر دوسری بار ہو تو جرمانہ 1000 ریال ہوتا ہے۔ اقامہ کی تجدید میں 3 دن سے زیادہ تاخیر ہونے پر جرمانہ عائد کر دیا جاتا ہے۔ اقامہ ایکسپائر ہونے پر 2 دن بعد یا تیسرے دن بھی تجدید کیا جائے تو جرمانہ عائد نہیں ہوتا ہے۔ ایک شخص نے دریافت کیا کہ مرافق کے طور پر والد کی کفالت میں مقیم جس کا اسٹیٹس طالب علم ہے، کیا اس کی کفالت کمپنی میں کرائی جا سکتی ہے یا اس کو نئے ویزے پر آنا ہوگا؟ سوال کے جواب میں جو وزارت افرادی قوت ہے ان کا کہنا تھا کہ وزارت نے تمام ملازمین کے جو معاملات ہیں ان کو ڈیجیٹل طریقے سے حل کرنے کے لیے کیوا کے عنوان سے پلیٹ فارم بنایا ہے۔ کیوا پلیٹ فارم کے ذریعے کفالت کی تبدیلی ہو سکتی ہے۔ مرافق کے طور پر سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کو جاب کرنے کی اجازت نہیں ہوتی۔ ملازمت کرنے والے اقامہ اسٹیٹس کو تبدیل کرنا ضروری ہوتا ہے۔ وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود کا پلیٹ فارم کیوا کے ٹویٹر پر مرافق یا تابع کی کیٹیگری میں شامل لوگوں کی کفالت کے لیے جو طریقہ کار جاری کیا گیا ہے، جس ادارے یا کمپنی میں ڈیپینڈنٹ کی کفالت کرانا مقصود ہو، اس کے کیوا پلیٹ فارم پر لاگ ان کیا جائے۔ پلیٹ فارم پر لاگ ان کرنے کے بعد ٹرانسفر آف سروسز کے آپشن پر جایا جائے۔ اس کے بعد جس ادارے میں کفالت تبدیل کرانی ہو اس کے پورٹل کا انتخاب کریں۔ جس شخص کی سروسز ٹرانسفر کرنا ہو یعنی کفالت کی تبدیلی، اس کی معلومات درج کی جائیں، نام، اقامہ
نمبر، شہریت وغیرہ۔ جاب کا ایگریمنٹ جو کہ ڈیپینڈنٹ کے ساتھ کیا گیا ہے اس میں تمام شرائط جس میں سیلری، الاؤنسز، چھٹی وغیرہ تمام چیزیں شامل ہوں۔ درج بالا کارروائی کرنے کے بعد درخواست کو اپلوڈ کر دیا جائے، اس کا لنک جس شخص کی کفالت تبدیل کی جا رہی ہے اسے بھی بھیج دیا جائے۔ کیوا پلیٹ فارم پر اپلوڈ ہونے والا ڈیجیٹل ایگریمنٹ جو ہے اس کو منظور کرنا ضروری ہے، جس کے لیے 10 دن کا وقت ہوتا ہے۔ اس دوران اگر مناسب نہ ہو تو اس میں چینجز ہو سکتی ہے۔ معاہدہ 10 دن کے اندر ریجیکٹ یا ایکسیپٹ کرنا ہوتا ہے، اس کے بعد مقررہ فیس ادا کرنے پر کفالت کی تبدیلی ممکن ہوتی ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ السلام علیکم۔